وعلیکم السلام. ہر قسم کی عزت خدا کے سپرد ہے، خدا کی ہے، اور دنیاوی عزت جو مذہب کے خلاف ہو وہ خدا کی عزت نہیں کہلا سکتی. دنیا کی عزت جس میں روحانیت نہ ہو، مذہب کا حصہ نہ ہو، اس کو اللہ کی عزت کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو جب جمعیہ کا لفظ آتا ہے اس سے مراد یہ ہے العزت، یعنی حقیقی عزت. ال کا لفظ جب استعمال ہوتا ہے کسی لفظ کے ساتھ تو اس کا مطلب یہ بھی ہو جاتا ہے کہ سچی حمد، حقیقی سچی عزت، حقیقی عزت، یا جو بھی لفظ ہو آگے. الحمدللہ، اس کا ایک مطلب یہ ہے کہ سچی اور خالص ہم صرف اللہ ہی کی ہے. تو اس طرح ان العزہ جو ہے اس کا بھی یہی مطلب بنے گا کہ سچی عزت خدا کی ہے، باقی دنیا کی عزتیں تو سچی عزتیں نہیں ہوا کرتی. سمجھ گئی ہیں؟ سمجھ گئی ہیں بات کہ نہیں ابھی تک؟ لگتا ٹھیک ہے. وعلیکم السلام.